ساتھ سوائے گھرنا کے کچھ نہیں تھا. کسی اور کے لیے ہو سکتی تم سب میرے ہو میرے راجا تم سے نہیں کی سکتا بولے وہ تو میرا صرف ایک ہتھیار میرا ہتھیار میری زندگی پر ایسے مار نہیں کر سکتا بولے کیا کر دیا ہے اور کیا پایا یہ سب کر کے آج میری ایک طرف امولی سب لاکھ کوششوں کے بعد بھی میں اپنا نہیں بنا پایا اور دوسری طرف جو ہمیشہ سے میری یزنی تھی اس ملا کو بھی ارے کھو دیا اب صحیح کہتے تھے ایک ناجائز رشتے کی چاہت میں میرا ہر ایک رشتہ آج ٹوٹ گیا ہم کیوں آئے ہو یہاں میرے زخموں پر نمک چھڑکنے کے لیے نہیں اس کے میں تو یا پھر اپنی جوانی اور خوبصورتی مجھ پر ظاہر کرنے کے لیے آئی مانا کہ تم ہر معنی میں مجھ سے زیادہ آکرشک تمہارا رنگ روپ کسی بھی مرد سے اپنی اور کھینچ سکتا ہے لیکن میرا پتی تو امولی